الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات, ہم حدود و تعزیرات کے باب کا مطالعہ کر رہے ہیں. چوتھی سزا ہے قذف. قذف کا مطلب ہے بدکاری کی تہمت لگانا, یعنی کسی کے بارے میں یہ بات کہنا کہ اس نے بدکاری کی ہے, بدکاری کا الزام لگانا, اس کو قذف کہا جاتا ہے اصطلاح میں. قرآن مجید میں سورہ نور کی آیت 4-9 ہے جس میں اس کا قانون بیان ہوا ہے. ارشاد فرمایا, والذین یرمون المحصنات ثم لم یاتوا بأربعہ شہداء فجلدوہم 80 جلدا ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا واولئک هم الفاسقون الا الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا فإن اللہ غفور الرحیم. والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لهم شہداء الا انفسهم فشہادۃ احدہم 4 شہادات باللہ انه لمن الصادقین والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرؤوا أنها لعذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. اور جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگائیں پھر 4 گواہ نہ لائیں تو ان کو 80 کوڑے مارو اور ان کی گواہی پھر کبھی قبول نہ کرو, اور یہی لوگ فاسق ہیں. لیکن وہ جو اس کے بعد توبہ اور اصلاح کر لیں تو اللہ ان کے لیے غفور رحیم ہے. اور جو لوگ اپنی بیویوں پر تہمت لگائیں اور ان کے پاس ان کی ذات کے سوا کوئی گواہ نہ ہو تو ان کی گواہی یہ ہے کہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر کہیں کہ وہ سچے ہیں, اور 5ویں مرتبہ یہ کہیں کہ ان پر خدا کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹے ہوں. اور بیوی سے سزا اس طرح ٹل سکتی ہے کہ وہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر کہے کہ یہ شخص جھوٹا ہے, اور 5ویں مرتبہ یہ کہے کہ اس بندی پر خدا کا غضب ٹوٹے اگر یہ اپنے الزام میں سچا ہو. اس میں 2 پہلو زیر بحث آئے ہیں, کسی مرد یا عورت کے اوپر بدکاری کا الزام لگا دینا, میاں کا بیوی یا بیوی کا میاں پر بدکاری کا الزام لگا دینا, یعنی یہ 2 معاملات الگ الگ, ان کا قانون بھی الگ الگ بیان کیا. یہ قذف کا حکم ہے, یعنی یہ جو آیات آپ نے سنی ہے یہ قرآن مجید میں قذف کا حکم ہے. ان آیتوں میں اگرچہ صرف عورتوں ہی پر تہمت کا ذکر ہوا ہے, لیکن عربی زبان میں یہ علی سبیل تغلیب کا اسلوب ہے جو محض اس لیے اختیار کیا گیا ہے کہ اس طرح کے الزامات کا ہدف بالعموم عورتیں ہی بنتی ہیں, اور معاشرہ اس معاملے میں انہی کے بارے میں زیادہ حساس بھی ہوتا ہے. یعنی یہاں پر مردوں کا ذکر ہی نہیں کیا, عورتوں پر تہمت لگانے کو موضوع بنایا ہے, اس لیے کہ زیادہ تر معاملہ ان کا ہوتا ہے. لیکن چونکہ ظاہر ہے کہ اشتراک علت کا معاملہ ہے تو سب کے لیے قانون یکساں ہو جائے گا. یہ قرآن مجید کا عام اسلوب ہے. اسی سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو عام طور پر تمام احکام میں مذکر کے صیغے استعمال کیے جاتے ہیں تو وہ بھی اسی اصول پر اختیار کیے جاتے ہیں. یعنی یہاں چونکہ معاملہ زیادہ عورتوں کا ہوتا ہے تو اس کو کہتے ہیں علی سبیل التغلیب, جس معاملے کا غلبہ ہے اسی کو موضوع بنا لینا. تو قرآن مجید جس زبان میں نازل ہوا اس سے آپ اس کا بھی اندازہ کر سکتے ہیں, اور اس میں عورتیں بھی خوش ہو سکتی ہیں کہ یہاں صرف انہی کی عصمت کا معلوم ہوتا ہے, تحفظ مقصود ہے. یعنی الفاظ یہی استعمال کیے گئے ہیں اگرچہ مرد شامل ہے اس میں. لہذا اشتراک علت کی بنا پر, یعنی کیونکہ معاملہ ایک ہی ہے تو اس وجہ سے یہ حکم مرد و عورت دونوں کے لیے عام قرار پائے گا, اسے صرف عورتوں کے ساتھ خاص قرار نہیں دیا جا سکتا. یعنی جس طرح مذکر کے صیغوں میں دیے گئے حکام میں عورتیں بھی شامل ہوتی ہیں, اسی طرح یہاں جو حکم بیان ہوا ہے اس میں کوئی وجہ نہیں ہے کہ وہ عورتوں کے ساتھ خاص رہے, صرف اس وجہ سے عورتوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ ہدف بنتی ہیں اس طرح کے الزامات کا. قذف کی 2 صورتیں اس میں بیان ہوئی ہیں, یعنی بدکاری کی تہمت کی 2 صورتیں بیان. ایک یہ, پہلی صورت کیا ہے, ایک یہ کہ کوئی شخص کسی شریف اور پاک دامن عورت یا مرد پر زنا کی تہمت لگائے, ایک صورت یہ. یعنی اگر کوئی آدمی اوباش ہے, گلیوں بازاروں میں لوگ اس سے تنگ ہیں, محلے میں سب لوگ واقف ہیں, اس کا معاملہ زیر بحث نہیں ہے. ایک ایسے مرد و عورت کا معاملہ زیر بحث ہے کہ جس کی حیثیت عرفی مانی ہوئی ہے, جس کے بارے میں کوئی اس طرح کا تصور نہیں کر سکتا. ایک آدمی اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ اس نے بدکاری کی ہے, میں نے دیکھا ہے اس کو, ایک یہ معاملہ. دوسری یہ کہ اس طرح کا معاملہ کسی میاں اور بیوی کے درمیان پیش آ جائے, یعنی میاں کہتا ہے کہ میں نے بیوی کو بدکاری کرتے دیکھا ہے, یا بیوی کہتی ہے, یہ معاملہ پیش آ جائے. پہلی صورت میں قرآن کا حکم یہ ہے کہ اس شخص کو ہر حال میں 4 عینی گواہ پیش کرنے ہوں گے. یعنی اگر تو معاملہ عام ہے, کسی شریف اور پاک دامن عورت یا مرد پر کسی نے اٹھ کے الزام لگا دیا ہے, تو قرآن مجید کہتا ہے کہ مقدمہ نہیں درج ہوگا اس پر. یعنی اس معاملے میں
چونکہ اس کا قانون یہ ہے کہ ایک شریف اور پاک دامن عورت اور مرد کو حفاظت حاصل رہے، اگر اس نے غلطی کی بھی ہے تو پردہ چاک نہ کیا جائے۔ اب وہ کیا کہتا ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص آ کے یہ حرکت کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جی میں یہ کہتا ہوں کہ اس نے بدکاری کی ہے ایک شریف پاک دامن عورت یا مرد کے بارے میں، تو ہم مقدمہ درج ہی نہیں ہونے دیں گے، بات آگے بڑھنے ہی نہیں دیں گے، اس سے کہیں گے کہ آپ چار گواہ لائیں پہلے، اس معاملے میں باقی ثبوت جرم کے ذرائع اختیار ہی نہیں کریں گے، کیونکہ سب سے مشکل شہادتوں کا ملنا ہوتا ہے، تو اسی پہ اصرار کریں گے کہ آپ چار عینی گواہ پیش کریں، اس سے کم کسی صورت میں اس کا الزام ثابت قرار نہ پائے گا۔ قرائن، حالات، طبی معائنہ، یہ سب اس معاملے میں بالکل بے معنی ہے، یعنی معاملہ آگے نہیں بڑھنے دیا جائے گا۔ قرآن مجید نے جب یہ شرط لگا دی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اس معاملے میں اس کو ختم کرانے کی کوشش کی جائے گی۔ آدمی آبرو باختہ اور بدچلن ہے، یعنی کسی بدچلن، آبرو باختہ، بدنام آدمی کے اوپر اس طرح کا الزام لگ گیا ہے تو ثبوت جرم کے لیے ان میں سے ہر چیز بڑی اہمیت کی حامل ہے، یعنی اب ہم مقدمہ بھی درج کر لیں گے ہو سکتا ہے، اور اس مقدمے میں تمام قرائن، حالات، جیسے مقدمہ ثابت ہوتا ہے دیکھ بھی لیں گے۔ لیکن اس آدمی کی شہرت اگر، یا اس عورت کی شہرت اگر ایک شریف اور پاک دامن شخص کی ہے، تو قرآن یہی چاہتا ہے کہ اس سے اگر کوئی لغزش ہوئی بھی ہے تو اس پر پردہ ڈال دیا جائے اور اسے معاشرے میں رسوا نہ کیا جائے۔ چنانچہ اس صورت میں وہ چار عینی شہادتوں کا تقاضا کرتا، اور الزام لگانے والا اگر اس سے قاصر رہے تو اسے لازمن قذف کا مجرم قرار دیتا ہے۔ یعنی اس صورت میں اگر وہ چار گواہ پیش نہیں کر سکا اور اس نے زبان سے وہ الفاظ نکال دیے ہیں تو پھر اس کی پیٹھ پاسی کوڑے برس جائیں گے، وہ قذف کا مجرم قرار پا جائے گا۔ اس لیے یہ قانون بنا دیا گیا ہے کہ لوگ اٹھ کے پاک دامن اور شریف لوگوں کے اوپر اس طرح کی تہمتیں نہ لگاتے، پھر ان کو ایک حفاظت حاصل رہے۔ اس سے یہ بات بھی اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ چار گواہوں کا ذکر قرآن مجید نے زنا کی سزا میں نہیں کیا، یعنی زانی اور زانیہ کو سزا دیتے وقت عام جو مجرم ہے، بدچلنا، اوباش ہے، معلوم ہے، وہاں مقدمہ وہاں بھی ثابت کرنا پڑے گا، لیکن وہ عام طریقے سے ثابت ہوگا، اس میں قرائن بھی بڑی اہمیت رکھتے ہیں، حالات بھی بڑی اہمیت رکھتے ہیں، انگلیوں کے نشانات بھی بڑی اہمیت رکھتے ہیں، طبی معائنہ بھی بڑی اہمیت رکھتا ہے، وہاں ساری چیزیں دیکھی جائیں گی۔ یہ قرآن مجید نے قصد میں بیان کی ہے، یعنی کسی پاک دامن اور شریف آدمی کے اوپر۔ یہ بھی ہمارے حدود آرڈیننس کی غلطی ہے، ہماری فقہ کی بھی غلطی یہ ہے کہ وہ اس معاملے کو عام کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ زنا کے تمام مقدمات میں چار عینی گواہ لانے ہوں گے۔ یعنی یہ ایک مخصوص صورتحال ہے جس میں قرآن مجید یہ شرط لگا رہا ہے، اور اوباشوں کو بچانا مقصود نہیں ہے، شریف لوگوں کو حفاظت فراہم کرنا مقصود ہے، یعنی یہاں نہیں اجازت دی جائے گی اس بات کی، تو اس کو بھی سمجھ لیجئے۔ اب وہ قذف کا مجرم ہو جائے گا اگر اس نے چار گواہ نہیں پیش کیے، یعنی طبی موقع ہے، طبی معائنہ کرا لیں، نہیں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، ہم اس باب کو کھول نہیں دیں گے۔ وہ کہے گا کہ فلاں کام کر لیں، اس کا کوئی سوال نہیں، ایک شریف آدمی کے بارے میں آپ نے زبان کھولی ہے، چار گواہ لائیے ورنہ آپ کی پیٹ پر برس جائیں گے کوڑے۔ تو اس کی سزا قرآن مجید کی روح سے یہ ہے کہ اسے 80 کوڑے مارے جائیں، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بدکاری کی انتہائی سزا 100 کوڑے ہے تو یہ بھی کم نہیں ہے، 80 کوڑے مارے جائیں، اسے ہمیشہ کے لیے ساکت شہادت قرار دے دیا جائے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اس کے منہ پر ٹھپا لگ جائے گا کہ آئندہ یہ شخص کسی مقدمے میں گواہ کے طور پر قبول نہیں کیا جائے گا۔ ایک سزا تو اسی وقت دے دی اور دوسری مستقل طور پر، تو اس سے وہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر بدکاری کو ایک جرم قرار دے کر قرآن نے اس کے اوپر سخت رویہ اختیار کیا ہے تو اس کی تہمت پر بھی کم رویہ اختیار نہیں کیا، یعنی اس میں بھی ایک قانون بتا دیے اسے ہمیشہ کے لیے۔ جی سر، یہ جو بدچلن شخص ہوگا اس کے لیے بھی چار گواہیاں لانا کافی مشکل کام ہوگا، مطلب ہے کہ ہم کہاں ایک آوارہ اور بدچلن آدمی، میں نے تو اسی کی نفی کی ہے، تو یہی بتایا آپ کو، پھر اس کو بھی تو پروٹیکشن مل گئی نا، یہ تو پھر اللہ تعالیٰ اسے بھی پروٹیکٹ کیے جا رہے ہیں، اس کی نفی کی ہے، میں نے یہ بتایا ہے، یہی بتایا ہے آپ کو کہ یہ چار گواہوں کا معاملہ شرفا کے لیے ہے، یہی بتایا ہے۔ یعنی اگر کوئی آدمی آبرو باختہ اور بدچلن ہے، وہ کوئی اوباش ہے، کوئی مجرم ہے، تو یہی گزارش کی ہے میں نے کہ یہ اس کا مسئلہ زیر بحث ہی نہیں ہے، وہ موضوع ہی نہیں ہے یہاں قرآن کا۔ قرآن نے یہ چار گواہوں کا معاملہ زنا کی سزا میں بیان ہی نہیں کیا، وہاں پڑھا ہے پوری، وہاں کوئی ذکر نہیں ہے اس کا،
یہ معاملہ بیان ہوا ہے شرفا پر تہمت کے معاملے میں. اس کے الفاظ ہی یہ ہے کہ جو لوگ شریف النفس عورتوں کے اوپر اس طرح کی تہمتیں لگاتے ہیں ان کی سزا یہ ہے. اسے ہمیشہ کے لیے ساکت و شہادت قرار دے دیا جائے, یعنی اس کی گواہی پھر کسی معاملے میں کبھی قبول نہ کی جائے, اور اس طرح معاشرے میں اس کی حیثیت عرفی بالکل ختم کر دی جائے. یعنی چونکہ یہ شخص قذف کا مجرم قرار پا گیا ہے, اب اس کی گواہی ہم قبول نہیں کریں گے. کسی آدمی کے بارے میں ایک اچھے معاشرے کے اندر یہ ٹھپا لگ جانا کسی گواہی قبول نہیں کی کیا جائے گی, یہ بجائے خود ایک بڑی سزا ہے. 80 کوڑے اور رد شہادت, یعنی دو گویا سزائیں دی جائیں گی. 80 کوڑے مارے جائیں گے اور اس کی شہادت ہمیشہ کے لیے رد کر دی جائے گی. یہ اس جرم کی دنیوی سزا ہے. اللہ تعالیٰ کے حضور میں جیسا کہ ارشاد ہوا, یہ لوگ فاسق قرار پائیں گے. یعنی اب تیسری ایک سزا اللہ تعالیٰ نے اور دے دی ہے کہ قیامت کے اندر بھی اس طرح کے شخص کو جس نے الزام لگایا ہے جھوٹا کسی آدمی کے اوپر اور گواہ پیش نہیں کر سکا, اس کو اللہ تعالیٰ فاسق قرار دیں گے, مجرم قرار پائے گا قیامت میں, الا یہ کہ اپنے جرم سے توبہ کریں اور اپنی اصلاح کر لیں. یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں توبہ و استغفار کرتا رہے تو ہو سکتا ہے کہ قیامت میں عفو و درگزر ہو جائے. یہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ میں معاف کر دوں گا اگر رویے کی اصلاح کر لی, لیکن دنیوی سزا ختم نہیں ہوگی, وہ دے دی جائے گی. یہ ہوئی پہلی صورت. تو یہ میں نے واضح کر دیا آپ کے اوپر کہ اس چار گواہوں کو لانے کا تعلق شرفا کے معاملے میں ہے, یعنی ان لوگوں کے معاملے میں ہے جن کے بارے میں یہ تصور نہیں کیا جاتا کہ یہ کوئی اس طرح کا کام کریں گے. بدچلنوں اور اباشوں کا معاملہ زیر بحث ہی نہیں ہے. قرآن کی آیت جو اس کو پڑھیے وہ شروع یہاں سے ہوتی ہے, جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگائیں. تو یہ بہت اچھی طرح سمجھ لیں. دوسری صورت میں, دوسری صورت کیا ہے, یعنی میاں اور بیوی کے درمیان یہ نوبت پہنچ جائے, میاں نے کھڑے ہو کے الزام لگا دیا بیوی نے. عام طور پر چونکہ ایک بڑا مقدس رشتہ ہے, آسانی سے یہ معاملہ نہیں ہوتا. کسی دوسرے پر الزام لگانے کا معاملہ تو آسانی سے ہو جاتا ہے, اب یہ ہو جائے تو پھر کیا کیا جائے. یعنی اس میں میاں سے بھی کہا جائے چار گواہ لاؤ, بیوی سے بھی کہا جائے کہ چار گواہ لاؤ, اگر چار گواہ وہ نہ لائے تو کیا اس کو بھی 80 کوڑے کی سزا دے دی جائے. تو یہ وہ ظاہرہ کے معاملہ ایسا ہے کہ جس میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں صورتحال کچھ مختلف ہونی چاہیے, تو قرآن نے مختلف مان لی ہے. قرآن کا ارشاد ہے کہ شہادت نہ ہو تو معاملے کا فیصلہ قسم سے ہوگا. یعنی اگر اس کو شہادتیں مل گئی ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے, شہادت پہ فیصلہ ہو جائے گا. اس کے پاس گواہی نہیں ہے تو آئے اور پھر وہ قسم کھائے گا. فقہ اسلامی میں اس کے لیے لیان کی اصطلاح مستعمل ہے, اس کو لیان کہتے ہیں. جس طرح اس کو قذف کہتے ہیں اس کو لیان کہتے ہیں. اس کی صورت کیا ہوگی, قسم کی کیا صورت ہوگی؟ اس کی صورت یہ ہوگی کہ میاں چار مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر یہ کہے گا, چار بار وہ کہے گا اللہ کی قسم کھا کے کہ وہ جو الزام لگا رہا ہے اس میں سچا ہے, اور پانچویں مرتبہ یہ کہے گا کہ اگر وہ اس الزام میں جھوٹا ہے تو اس پر خدا کی لعنت ہو. یہ لعنت سے لعان کا لفظ بنا ہے. اس کے جواب میں اب یہ میاں نے قسمیں کھا لی, اس سے کچھ نہیں ہوا, عورت سے کہا جائے گا کہ اب تم بھی اس کی مدافعت میں قسم کھاؤ. اس کے جواب میں عورت اگر اس قسم کی کوئی مدافعت نہ کرے, عورت کہتی کہ میں نہیں کھانے کے لیے تیار, سزا دے دی جائے گی, ثابت ہو گیا مقدمہ. لیکن اگر وہ سچی ہے, اس پر غلط تہمت لگا دی گئی ہے, تو پھر کیا کرے گی وہ؟ پھر اگر اس کے جواب میں عورت اگر اس قسم کی کوئی مدافعت نہ کرے تو اس پر زنا کی وہی سزا جاری ہو جائے گی جو قرآن مجید میں اس کے لیے مقرر ہے. جو سزا آپ پڑھ چکے, 100 کوڑے کی سزا اگر, یعنی کوئی رعایت کا معاملہ نہیں ہے تو جاری ہو جائے گی. لیکن اگر وہ اس الزام کو تسلیم نہیں کرتی تو پھر اس سے مطالبہ کیا جائے گا, تو صرف اس صورت میں سزا سے بری قرار پائے گی جب وہ چار مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر یہ کہے کہ یہ شخص جھوٹا ہے, اور پانچویں مرتبہ یہ کہے کہ مجھ پر خدا کا غضب ہو اگر یہ شخص سچ کہہ رہا ہے. یعنی جیسی قسمیں اس نے کھائی ہیں ویسی پھر وہ کھائے گی جواب میں, اور اگر اس نے کھا لی ہے تو پھر اس کے بعد سزا نہیں دی جائے گی, یعنی پھر جرم کو ثابت نہیں مانا جائے گا. یہی معاملہ اس وقت ہوگا جب بیوی نے میاں پر الزام لگایا, یعنی طرفین میں یہی معاملہ ہوگا. کسی میاں اور بیوی کے درمیان یہ واقعہ پیش آ جائے, یعنی اب کیا ہوا کہ میاں نے بھی عدالت میں کھڑے ہو کے یہ کہہ دیا, قسمیں کھا لی اور بیوی نے بھی کھا لی, تو ظاہر ہے کہ اب ان میں سے ایک لازمن سچا ہے, ایک لازمن جھوٹا ہے, یہ تو واضح ہو گیا نا. یعنی اب تو کوئی دوسری صورت نہیں ہو سکتی. یہ واقعہ کسی میاں بیوی کے درمیان پیش آ جائے تو الزانی لا ینکح الا زانیہ,
میاں نے قسم کھائی ہے تو اس نے بھی گویا اپنی طرف سے اسے زانیہ قرار دے دیا ہے, اور اگر عورت نے کھائی ہے تو اس نے بھی اپنی طرف سے زانی قرار دے دیا ہے. تو پھر زانیہ اور زانی کا جو قانون ہم نے اوپر بیان کیا اس کی روح سے ان کا نکاح باطل قرار پائے, تفریق کرا دی جائے گی, یعنی اب وہ میاں بیوی نہیں رہ سکیں گے اس کے بعد, اور عدالت کے لیے ضروری ہوگا کہ ان کے درمیان تفریق کرا دے. تو یہ صورتحال اس طرح کے معاملے میں ہو جائے گی. یہ دیکھیے یہاں پر ایک بڑی دلچسپ چیز یہ ہے, قرآن مجید نے جب یہ قانون بیان کیا ہے جیسے اوپر بیان ہوا ہے تو اس کے لیے الفاظ آئے ہیں, اصل میں اس کے لیے یدرا انحل عذاب کے الفاظ آئے ہیں, یہ میں نے نیچے نوٹ لکھا ہے. اسی مفہوم کے لیے ان آیات سے پہلے سورہ نور کی آیت 2 میں عذابہ ہما کی تعبیر اختیار کی گئی, یعنی وہی لفظ وہاں اختیار کیا گیا ہے. عربی زبان کے علماء جانتے ہیں کہ اس میں یہ قاعدہ بالکل مسلم ہے کہ معرفہ کا اعادہ, معرفہ کون ہوتا ہے جس پر دی آیا ہوا ہو, معرفہ کا اعادہ اگر معرفہ کی صورت میں کیا جائے اور کوئی قرینہ مانے نہ ہو تو دوسرا بین ہی پہلے ہوگا, لہذا 100 کوڑے کے سوا کوئی دوسری سزا اس سے کسی طرح مراد نہیں لی جا سکتی. یہ بالکل ایسے ہے کہ جیسے آپ بیان کریں کہ بدکار کی سزا 100 کوڑے ہے, اگر کوئی عورت قسمیں کھانے سے انکار کر دے تو اس کو سزا وہی سزا دی جائے, تو اب وہ سزا مختلف نہیں ہو سکتی. اور یہ عورت کون ہے؟ شادی شدہ, میاں بیوی ہے نا. تو قرآن مجید نے سری نس سے یہ بات ثابت کر دی کہ شادی شدہ کی سزا بھی 100 کوڑے ہی, یعنی جو ہم پیچھے بحث کر چکے ہیں اس کے لیے ایک مزید استدلال اس سے نمایاں ہو جاتا ہے. تو یہ تو جناب ہوا معاملہ اس کا, قذف کی سزا کا, یعنی گویا یہ سزا ان مجرموں کے لیے ہے کہ جو کسی پاک دامن اور شریف مرد یا عورت پر تہمت لگا دیں. اب دلچسپ بات دیکھیے آپ کہ جو چوری کی سزا ہے اس میں بھی صفت کے سیگے ہیں, اسارے کو بس سار کا, یعنی فعل نہیں استعمال ہوا, ورب نہیں استعمال ہوئے. اچھا زنا کی سزا میں یہی صورتحال ہے, لیکن یہاں دیکھیے والذین یرمون المحصنات فعل ہے, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سزا میں جرم کی نوعیت اور مجرم کے حالات نہیں دیکھے جائیں. سوال یہ ہے کہ بدکاری تو کسی ترغیب کسی مسئلے میں ہو سکتی ہے کہ اس میں رعایت دی جائے, چوری میں بھی یہ ہو سکتا ہے, تہمت لگانے کے لیے کیا ترغیب تھی, گھر میں بیٹھے آپ اطمینان کے ساتھ, تو اس وجہ سے نہ یہاں جرم کی نوعیت دیکھی جائے گی, یہ تہمت لگا دیا آپ نے مجرم آپ تو سزا دے دی جائے گی. تو یہ دیکھیے کتنا لطیف فرق قرآن نے کیا, یعنی بتا دیا کہ یہاں نہیں, ان دونوں میں یہ چیز موجود تھی, چوری میں بھی آپ دیکھیں گے آگے.